44 ہجری میں امیر شام حج کے لیے مکہ آیا اور پھر مکہ سے مدینہ کا سفر کیا. جب امیر شام مدینہ میں داخل ہوا مسجد نبوی میں پہنچا تو مسجد نبوی کے سکون کے ساتھ حب الامہ عبداللہ ابن عباس ایک سکون کے ساتھ دیکھ لگا کر قرآن مجید کی تلاوت میں مصروف ہوئے. اسی اثنا میں امیر شام قریب پہنچا اور عبداللہ ابن عباس کو خطاب کیا, عبداللہ میں نے پوری اسلامی دنیا میں حکم نافذ کیا ہے, کیا تم تک میرا حکم پہنچا ہے؟ ابن عباس نے استفسار کیا, امیر شام کون سا حکم, کس حکم کی بات کر رہے ہو؟ کہ میں نے کچھ دن پہلے پوری اسلامی دنیا میں یہ حکم نافذ کیا ہے, ہر دیہات اور ہر شہر میں نے قاصد روانہ کیا کہ اگر کوئی بھی شخص علی اور علی شفیع ابن ابی طالب کی اولاد کا ذکر کرے گا, ان کی فضیلت بیان کرے گا تو میں اپنی امان اس کی اس سے اٹھا لوں گا, نہ میں اس کی جان کا ضامن ہوں, نہ میں اس کے مال کا ضامن ہوں, نہ میں اس کی اولاد کا ضامن ہوں. اس کا سیدھا سیدھا مطلب یہ کہ اب اس کی جان مانس خطر میں, اس کی جان محفوظ نہیں ہے, اسے قتل بھی کیا جا سکتا ہے, قید بھی کیا جا سکتا ہے, ملک قدر بھی کیا جا سکتا ہے, زندہ زندہ اس اوپر گھر کو گرایا جا سکتا ہے, کچھ بھی سزا دی جا سکتی ہے, ایک صریح دھمکی بھی. قید کے پاس تم بھی میرے سیران کو یاد رکھو اور احتیاط کرو کہ پوری اسلامی دنیا میں جہاں جہاں میری حکومت ہے علی شیخ ابی طالب اور علی کے بیٹوں کی بات نہیں ہوگی, ان کا ذکر نہیں ہوگا, کوئی ان کی فضیلت بیان نہیں کرے گا. حبر الامہ ابن عباس مفسر قرآن جب یہ بات سنی علی شام کی تو عجیب برجستہ جواب دیا کہ علی شام یہ جو تو علی اور اس کی اولاد کی فضیلتوں کے اوپر قدر اور پابندی عائد کر رہا ہے, کیا تو قرآن حکیم کی تلاوت پر بھی پابندی لگا دے گا؟ کیا مطلب کبھی شام تو علی اور اس کی اولاد کی فضیلت کو بیان کرنے سے روک رہا ہے اور قرآن بسم اللہ سے لے کر والناس تک علی اور اس کی اولاد کی فضیلتوں کی بات کر رہا ہے؟ ٹھیک ہے, تم قرآن پڑھو لیکن اس کی تفسیر بیان نہ کرو اور قرآن کی تعویل نہ کرو. ابن عباس نے کہا ہے میرے شام کیا قرآن پڑھنے کے لیے اترا ہے یا عمل کے لیے؟ کہ عمل کے لیے اترا ہے, کہ اگر قرآن عمل کے لیے اترا ہے تو کیا قرآن پر عمل کرنا اسے سمجھے بغیر ممکن ہے؟ ناممکن نہیں ہے. قرآن پھر قرآن کو سمجھنا کیا اس کی تفسیر اور تعبیر کے بغیر ممکن ہے؟ ممکن نہیں ہے. کبھی کیوں نہ کرے ہم تفسیر اور تعبیر نہ کریں قرآن کی, تو قرآن کی تفسیر بیان کرو لیکن اسے اپنے معاشرے تک محدود رکھو اور اپنے سامنے بیان نہ کرو. قرآن جب تک تفسیر نہ ہو سمجھا نہیں جا سکتا. اسی طرح سے عاشورا جب تک حقیقت عاشورا کی تفسیر بیان نہ کی جائے عاشورا بشر کی قابل فہم نہیں ہے. یہ ایام عزا, یہ مجالس حسینی,
جو اس نراسر حسین کا لبیک ہے, ان کے بنیادی فلسفہ یہ ہے ان دنوں میں کہ ہم عاشور کی ماہیت کو سمجھیں. نہضت عاشورا اور تاریخ عاشورا کی الف با کو سمجھیں. جب انسان مرتب عاشورا کا مطالعہ کرنا شروع کرتا ہے تو سب سے پہلی بات اور پہلا سوال جو تاریخ کے طالب علم کے ذہن میں ابھرتا ہے, جب وہ دنیا کی تاریخ پڑھتا ہے, دنیا کے واقعات کو پڑھتا ہے, دنیا کی جنگوں کو پڑھتا ہے, حوادث کو پڑھتا ہے, سارے 8,000 سالہ انسانی تاریخ کے اوپر ریواں ڈالتا ہے, تو پہلا سوال جو اس کے ذہن میں اٹھتا ہے وہ یہ کہ عاشورا اس کائنات کے تمام تر حوادث واقعات جنگوں اور مارکوں سے جگانہ حیثیت رکھتا ہے, اور عاشورا کا پہلا امتیاز اس کی ابدیت ہے, اس کا سرمدی اور لازوال ہونا ہے. یہ عاشورا کی آفاقائیت, یہ جو عاشورا تاریخ انسانی میں یونیورسل ہو گیا, ابدی حیثیت اختیار کر گیا, دائمی حیثیت اختیار کر گیا, اس ابدیت کا راز کیا ہے, یہ بات اہم ہے. یہ وہ ابتدائی مراحل ہے جنہیں طے کیے بغیر ہم مکتب عاشورا کی الف با کو نہیں سمجھ سکتے. اور عاشور سے بھی پہلے ذات امیر المومنین حضور مبارک علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو کہیں گے السلام کے جس شخصیت کو عاشور سے زیادہ بلانے کی کوشش کی گئی, عاشور اس مرحلے میں دوسرے درجے پہ ہے. عاشور سے پہلے خود ذات امیر المومنین ہے, صحابہ معرفت جانتے ہیں. تاریخ اسلام میں 1400 سالوں میں سب سے زیادہ جس شخصیت کے کردار کو مسخ کرنے کی کوشش کی گئی اور سب سے زیادہ جس شخصیت کے ساتھ دشمنی کی گئی اور بنانے دین دشمنی کی گئی, ایک مفسر بنانے تفسیر علی سے دشمنی کر رہا ہے, اسے تحمل نہیں ہوتا کہ بالکل آیت علی ابن رحم کی فضیلت کو بیان کر رہی ہے, اس آیت سے متعلق کوئی ناس دیکھ دے یا ٹھیک سے اس کا ترجمہ کر دے, ہزار کوشش کرے گا اس کو گھمائے گا ادھر ادھر میں کی جائے تو کہیں کہ آیت علی شبن ابی طالب سے متعلق ذہن کو متوجہ ہوں گے. پھر محدث علی شبن ابی طالب علیہ السلام کے خلاف متناہی کمالات جھوٹ کی مرتبت نے اپنی زبان سے بیان کیے, سب کو نظر انداز کرے گا, وہ احادیث جو حد تواتر تک پہنچی ہوئی جن کا انکار کرنا سورج کے انکار کرنے کے مطابق ہے, لیکن یہ سب کو نظر انداز کرے گا اور ضعیف ترین چالی من گھڑت احادیث جو علی شبن ابی طالب علیہ السلام کی مخالفین کے لیے ان کو لے کے آئے گا, ان سے استدلال کرے گا. مفسر پھر محدث پھر مفتی سارا زور علمی سرچ کرے گا علی شبن ابی طالب کی شخصیت کو کمزور کرنے کے لیے, پھر مورخ اور واقعات کا تجزیہ کرے گا, تحلیل کرے گا, کسی طرح سے امیر المومنین کی شخصیت کو کمزور کر کے دکھا سکے, آپ کی فضیلتوں کو روح موڑ سکے. اور اسی طرح سے دیگر علوم تاریخ انسانی میں اور تاریخ اسلامی میں سب سے زیادہ جس شخصیت کی مخالفت کی گئی اور ابھی تک ہو رہی حسین مدنی المومنین علی شبن ابی طالب علیہ السلام ہے. مفسر آپ کے خلاف پڑھا, تفسیریں آپ کے خلاف لکھی گئیں, محدثین نے مخالفت کی, مورخین نے مخالفت کی,
مفتیوں نے ہر طبقے میں ہر تن مقدور جتنا جس کا بس چلتا تھا وہ مقدیوں کے بغیر وہ مس کا بھی پیش کرنے کی کوشش کی اور اس طرح کے بہت ہر زمانے میں حکمران بس لوگ طبقہ سب اسلام سے لے کر آج تک قدم لگایا گیا آپ کی فضیلتوں کو بیان کرنے سے لیکن ان تمام تر دشمنیوں اور مخالفتوں کے باوجود تاریخ انسانی اور تاریخ اسلامی کی وہ شخصیت جس سے متعلق سب سے زیادہ لکھا گیا سب سے زیادہ کہا گیا سب سے زیادہ بولا گیا سب سے زیادہ جن سے متعلق سنا گیا حسین مدنی وہ نہیں منشی کے متعلق سوال جو ایک باشعور ذہن میں رکھتا ہے کہ ان لامحدود مخالفتوں کے نتیجے میں ان کے باوجود خود ذات علی شبد ولایت کی ابدیت کا راز کیا ہے؟ کیوں علی سرمدی ہے؟ کیوں علی لازوال ہے؟ کیوں علی لازوانی ہے؟ کیوں علی آفاقی ہے؟ کیوں علی مدنی ہے؟ کیوں علی یونیورسل ہے؟ علی شبد ابی طالب علیہ السلام کی جاویدانی ہونے کا بنیادی فلسفہ اور راز کیا ہے؟ کیا علی کی فضیلتیں آپ کے کمالات کیا دنیا میں علی امیر المومنین کے علاوہ کوئی اور صاحب کمال نہیں آیا؟ کیا اور شخصیات جو تاریخ میں گزری ہیں ان کے اندر یہ کمالات موجود نہیں تھے؟ اگر علی شبہ ہے تو اور لوگ شبہ نہیں تھے؟ اگر علی صحیح ہے تو کیا صرف کائنات میں علی صحیح ہے اور علی کے علاوہ کوئی اور صحیح نہیں گزرا؟ اگر علی کے پاس علم ہے کیا کسی اور کے پاس علم نہیں رہا؟ جبکہ ان میں سے کسی کی اس طرح سے مخالفت نہیں کی گئی لیکن لوگ مار ہو گئے حادثوں سے ختم ہو گئے لیکن علی شبد ابی طالب جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے انسان ویسے ویسے علی شبد ابی طالب کی طرف زیادہ بڑھ رہا ہے 40 ہجری میں سمجھا گیا جب مسجد کوفہ میں 19 رمضان کو آپ کے سر اقدس کو ضرب لگی اور 21 رمضان کو آپ کی شہادت ہوئی اور آپ کی شہادت کی خبر شام پہنچی تو آپ کے قاتل جب وہ افراد جو آپ کے قتل پر خوش تھے وہ سمجھ لیتے ہیں کہ علی کے قتل کے ساتھ علی کا خط ہو جائے گا لیکن پھر ان کی پریشانی بڑھنا شروع ہو گئی کہ علی کے قاتل کے بعد زندہ تر ہو گئے پہلے سے زیادہ زندہ ہو گئے علی کی زندگی کے جاویدانی ہونے کا سبب کیا ہے تاکہ ہم سمجھ سکیں کہ عاشورہ کی ابدیت کا راز کیا ہے میں ذرا سا جائزہ آج کر دوں تاکہ جوانوں کو لوگوں کی متاثر ہو جائے میں آپ کے بھی مومن سے ایک مثال آج کرو پرانے کو خود حضرت کی زندگی میں جب ضرب لگ چکی ہے 19 کو ضرب لگی آپ کی سرحد پر اور 20 کا دن آیا اور حضرت کی کیفیت سے کیا حضرت بے ہوشی کیفیت میں نشی کی حالت میں کچھ دیر کے لیے آپ کے کھلتے ہیں اپنے عزیزوں کو دیکھتے ہیں پھر آپ کی بات کر لیتے ہیں کیفیت سے کہ آپ کے چہرے کا رنگ اور وہ پٹی جو آپ کی سجدہ سے باندھی گئی اس کا رنگ زرد تھا چہرے اور پٹی کا رنگ فرق نہیں پتا چل رہا ذہن کا اثر اس درجہ شدید تھا 20 رمضان مبارک نماز سب سے پہلے تقریبان ہوا امیر ان کے دریا قصد پر اور حاضر بے بلے اپنے وہ ساتھیوں کے ساتھ دروازے پر رہے امام حسن مشکلہ علیہ السلام نے دروازے کو بولا جناب حاضر بے بلے اس
چاہ سکتے کہ میں امیر حضور سے ملنا چاہتا ہوں. امام حسن علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ گفتگو نہیں کر پا رہے, وہ خوشی کیفیت میں کم خوشی اٹھا سکتے ہیں, میں بات نہیں کروں گا, اس سے پہلے کہ حضرت کو دیکھوں گا میں وہاں سے چلا جاؤں گا. امام حسن علیہ السلام نے جناب حاج سے اپنی بولی کو اجازت دے دی, آئے حضرت کے بستر کے قریب کھڑے ہو کر زیارت کر وہ گریا کر رہے, سار سار رو رہے, اور جتنا کرتے ہوئے ہم سے ندی اشعار پڑے زمزما شروع کیا اشعار کا. یہ مجھے لگتا ہے کہ یتیموں کا باپ کے سننے سے اوسر ہونے والا ہے. مجھے لگتا ہے کہ آپ جنگ کے میدان دوبارہ علی ابن ابی طالب جیسا شجاع نہیں دیکھ پائیں گے. مجھے لگتا ہے کہ مجسم تقوا اس دنیا سے رخصت ہونے والا ہے. یہ تمام اشعار زمزمہ کر رہے ہیں, جیسے آواز ربو کی کان سے ٹکرائی, ایک ابھی کی آنکھیں کھول لی اور نحیف آواز میں پوچھا حسن مصطفیٰ یہ شعر کون پڑھ رہا ہے؟ کہا آپ کا صحابی حاضر جہور جو دو جہاں سے پڑھ جاتا ہے حاضر بن ہو جائی حاضر ہے حد کو میرے قریب ہو قریب ہو آئے گیا جہاں بھی حاضر میں امیر عمر کی قریب آئے جو حضرت بستر شہادت پر ہے اے حاضر مجھے بتاؤ اگر کبھی زندگی میں ایسا لمحہ آ جائے تجھ سے کہا جائے جلیل ابن ابی طالب سے اظہار بات کرو ورنہ قتل کر دیے جاؤ گے تو بتاؤ تمہارا جواب کیا ہوگا؟ امیر المومنین یہ کیسا سوال ہے؟ کہو سر میں تجھے اپنے حق کا واسطہ دیتا ہوں, مجھے بتاؤ اگر اس سے ہو جائے تو کیا جواب دو گے؟ کہ امیر المومنین واللہ لو قتلت عربا عربا یا امیر المومنین اللہ کی قسم اگر مجھے اس طرح سے قتل کیا جائے کہ میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے یا مجھے زندہ زندہ جلا دیا جائے اور مجھے کہا جائے کہ جو علی ابن ابی طالب کی محبت سے تسلا ہو جا میں کبھی آپ کی محبت سے راضی نہیں ہو جاؤں گا. امیر المومنین نے اس کیفیت میں ہلکا سا تبسم فرمایا اور کہا بولے سر میں جانتا تھا تو ایسے ہی کرے گا, میں بس تمہاری زبان سے سننا چاہ رہا تھا. یہ 40 ڈگری ہے, 20 رمضان کا دن اور 21 رمضان کی سال امیر المومنین کی عروج حامل دست کو بتائیں نا رخصت ہو اس کائنات سے. اور پھر 15 سال گزرے اور 15 سال گزرنے کے بعد شام کے سرحدی علاقے میں وادی ازرا میں جناب حج کو بیٹے اور 6 ساتھیوں کے ساتھ اسیر کیا جاتا ہے اور 7 قبریں ان کے سامنے کھجوائی جاتی ہیں. اب زنجیروں میں جکڑے ہوئے گھر میں بیویاں اور خاندان کو بھی دھرے ہوئے اور 7 افراد کی گھریں سامنے کھلی ہوئی ہیں اور دشمن جناب حج سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ اگر جان چاہیے تو علی کے مطابق سے سارے بارات کرو ورنہ زندہ زندہ میں تمہیں ان کا گھر ہوگا. جناب حضرت نے جواب دیا کہ اللہ نے حضرت کو وہ سواد ہی نہیں دی جو علی نے ہمارے بارے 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 کر سکے. ہم اس راست کی طرف پڑھیں گے لیکن پہلے مطلب مثالیں رکھتے ہیں اپنے کے بچوں اور جوانوں کے لیے یہ فکر روشن ہو سکے تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں اور پھر ہم نتائج دے سکیں. تو ٹھیک ہے تو میرے کی تیار ہو جاؤ. جناب حضرت نے کہا کہ یہ 3 خواہشیں میری پہلی خواہش یہ ہے کہ مجھے دو رکعت نماز پڑھنے دو اور میری دوسری خواہش یہ ہے کہ میرے جوان بیٹے ہو میرے سامنے قتل کرو اور میری تیسری خواہش یہ ہے کہ تم نے مجھے قوم کو بیٹوں اور زنجیر پہنا ہوئے ہیں جب تم مجھے قتل کر رہے ہو تو ان سے کچھ اتارنا نہیں اور میں میرے چہرے کے خون کو دینا. اب جناب روز نماز کے لیے کھڑے ہوئے نماز شروع کی اور نماز پڑھنے کے بعد
ساتھ اپنے ہاتھ کو آگے اٹھائے اور پروردگار تو جانتا ہے تیرے حج میں زندگی میں کبھی تیری نماز اتنی جلدی نہیں پڑی جتنا جلدی آج پڑھ رہا ہو. آج جلدی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ علی کے دشمن یہ نہ سوچے کہ علی کے شیعہ اور علی کے محب موسیقی آئے اور موت کو دور دینے کے لیے لمبی لمبی نمازیں پڑھ رہا ہوں موت سے بچنے کے لیے. ادھر میں نماز پڑھی ادھر دشمن نے سوال کیا تو میں حیرت میں بول رہا ہوں. یہ نماز کی مہلت مارنا علی کے شیعوں کی پرانی عادت ہے. فراز دار سے جناب یونیسر نے اپنی تمام تکلیف کو فراموش کیا
اور وہ جب حیرت سے دیکھ رہے تھے, ایک مطلب میسر جمان کی آواز بلند ہوئی, کہا اے دنیا والو جو علی کی بجائے تم بھول چکے ہو, میں تمہیں بتاؤں علی کون تھا. منبر کے اوپر بیٹھ کے علی نے نکالے تو ان کی اولاد کا ذکر کرنا یہ اور ہے, اور سوری بچڑ کے اس انداز سے ایک ہندوستانی دوست ہے شاید عالم یہ شعر لکھے تھے, اور اس کو شعر کا جناب منبر میں کرنا چاہیے کہا کہ ذکر علی کے واسطے اونچائی چاہیے, ذکر علی کے واسطے اونچائی چاہیے, میسن کسی خیال سے سونی پہ چڑھے. یہ میسن تمار جب تک ان کی جسم میں جان باقی رہی یہ تکلیف اور اذیت سے انسان تصور نہیں کر سکتا, لیکن نہ خوش کو رہا نہیں ہے, اور آخری لمحے تک آخری سانس تک ہم لوگوں کی بھگائے رہا تھی. ان کے بعد پھر رشید حجری کو اسی طرح سے عبید اللہ ابن زیاد نے ان کے ہاتھ بھی قطع کر دیے, پاؤں بھی قطع کر دیے, ان کی بیٹی بیوی بچے ہمسائے اہل محلہ سب پیٹنا شروع ہوئے, رونا شروع ہو گئے کہ رشید حجری کی اس کی برجستہ شخصیت, سارے اسلام صحابی اس بے دردی سے شہید کیا گیا تھا, وہ روڈ پیٹ رہے گیٹ پر چلا, جناب روشن کے حجر کی آواز بلند ہوئی, فرمایا رونا چھوڑو, جو کاغذ قلم نے کیا وہ جلدی جلدی میں جو علی ابن ابی طالب کی فضیلتیں جانتا ہوں تمہیں بتا کے چلے رہا ہوں, لکھ لو. شیری کون ہے وہ حاضر ابن حجری, یہ نیسان تنوار, یہ روشن کے حجری, اور مولانا متقیان کی شہادت کے 170 سال کے بعد ہارون رشید جس نے 23 سال حکومت کی, 44 سال اور 3 مہینے کی کل عمر ہے اپنی جوانی میں حکومت کا آغاز کیا, یہ ہارون رشید جس کے بیٹے سے کہنا قاسم ہے, تمام مورخین نے لکھا یہ قاسم ہارون رشید کا بیٹا, جو ہارون رشید کا وزیر تھا, اے ہارون تو 3 بڑے آسمان کے اوپر حکومت کر رہا ہے, دنیا میں تمہارا نام ہے, لیکن تمہارے بیٹے قاسم نے تمام بنو عباس کا مذاق بنا کے رکھ دیا, تو کیا ہوگا؟ کہاں اس نے سادہ اور معمولی لباس پہنا ہوا ہے, حضرت مسجد میں قرآن کی تلاوت کرتا رہتے ہیں, نمازیں پڑھتے ہیں, سادہ کبھی رضا کھاتا ہے, نہ تمہارے باہر پہ رہتا ہے, دنیا والا تمہاری اس پر کبھی وہ ہری باتیں کرتے ہیں, کافی بولا پاس نہ مجھے پتا ہے ویسے کیوں کر رہے, اس نے صدمہ ہے, میں نے امیر اور معمول کو بلیا بنایا, حکومت کو ان کا ذکر کیا, اور ان کے سردوں کی صوبے اس کو میں نے کچھ نہیں کیا, اس گھر میں اس نے کام شروع کر دیا, غور قاسم کو اس کے بیٹے کو لایا گیا, تب قاسم کیا حال بتا ہے تم, وہی بیٹھے بیٹھے ہارون رشید نے مصر کی حکومت لکھی, اس کے نام آپ نامہ لکھا اور اس نے کہا کہ دیکھو آج تم مصر کے منتقل انام حکمران ہو, اس سے کوئی بات پرس نہیں ہے, کوئی سوال نہیں کیا جائے گا, جیسے جی جاتا ہے حکومت کرو, وہاں کا سارا خراج سارا ٹیکس تمہارا ہے, جس طریقہ سے شادی کرو, جو کنیزے خریدو, جیسے باہر بناؤ, جیسے جی چاہتا ہے, کوئی روک ٹوک نہیں, نہ ایک طرح سے تم کر کی پابندی ہے, سلوار بھیجے کھانا ہے, اور قاسم کے سپرد کیا, قاسم نے
اپنے باپ کے ہاتھ سے لیا اور لینے کے بعد زمین پر رکھ دیا. یعنی میں کس کی بات کر رہا ہوں؟ ہارون رشید کے بیٹے کی بات کر رہا ہوں. زمین پہ رکھا اور کہا کہ اے ہارون رشید, اگرچہ آپ میرے باپ ہو لیکن شاید آپ کو نہیں پتا کہ میرا مولا اور آقا علی جتنے بھی طالب ہے, اور علی ابھی ان کا حکم ہے کہ مر جاؤ لیکن زندگی میں کبھی مال حرام کو ہاتھ نہ لگانا. یہ کام رکھ دیا, اٹھا اور جیسے ہی محل سے نکلا اس نے پھر راتوں رات خود کو بسرا پہنچا دیا تاکہ باپ کو خبر نہ ہو. اور بسرا پہنچنے کے بعد مزدوری شروع کر دی, سارا دن مزدوری کر رہے. جہاں تک کہ 3 سال کے بعد جب قاسم بن ہارون رشید کا وقت وفات آیا, موت کا وقت قریب آیا, تو اس کے دوست تھا جس کا نام تھا عبداللہ بصری, وہ قریب تھا حالت انتظام میں تھا قاسم. اس نے بولا وصیتیں شروع کی کہ عبداللہ بصری میرے پاس مارے دنیا میں سے صرف 3 چیزیں, کچھ لباس ہے میرے پاس, ایک قرآن ہے جس کی میں تلاوت کرتا ہوں, اور جب یہاں ڈالا ایک انگوٹھی نکالی تھا, ایک انگوٹھی ہے, یہ قرآن اسے دینا جو اہل قرآن ہے, قرآن سے محبت کرتا ہے اور جسے قرآن کی تلاوت کا شوق ہو وہ پڑھے گا تو مجھے بھی ثواب پہنچے. اور یہ انگوٹھی میرے پاس تھی جب میں بغداد سے آیا تھا لیکن میں نے اسے کبھی پہنا نہیں ہے, پاس رکھا چونکہ میرے باپ کی دی ہوتی اور کوئی شک و شبہ کا نشان اس میں حرام کیا آمیزش نہ ہو, میں نے کبھی اسے انگلی میں نہیں پہنا, پاس رکھنا تاکہ باپ کو واپس پہنچا سکوں. اب تو یہ انگوٹھی میرے باپ کو دے دینا, بتانا قاسم نے دی. اور میرے جو چند ایک لباس ہے یہ کسی ایسے فرد کو تلاش کر کے دینا جو اللہ کا مطیع اور فرما بردار ہے, تاکہ وہ یہ لباس پہن کے اللہ کی بندگی کرے اور میں اس کے حج میں شریک ہو سکوں. اور اس کے بعد اپنے حسن و کفن سے متعلق قاسم وصیتیں کر رہے, اور اچانک سے اسی اثنا میں اپنی بات روکی اور کہا سلام علیکم یا امیر المومنین, اور کہا اے عبداللہ بصری ہٹ جاؤ, مجھے جس شخصیت کا انتظار تھا وہ آ گئے, یہ قاسم ہے عاشق امیر المومنین اور مولا متقیان کی شہادت کے 200 سال گزرنے کے بعد جس طرح سے بنو امیہ اس کے بس ترین اور کثیف ترین کردار یزید ابن معاویہ ابن ابو سفیان کا ہے, اسی طرح سے بنو عباس میں سے بس ترین اور رزیل ترین کردار کا مالک متوکل عباسی ہے جو مولا متقیان کی نقلیں اتارتا تھا بھائی دربار میں, گالیاں دیتا تھا, حتیٰ کہ ہم اسے ادھر زانا کی شان میں سے گستاخی کی ایک لمبی داستان میں مسترد نہیں جاتا, تمسخر اڑاتا تھا. امام حسین کے روزے پر پہلی مرتبہ جس نے ہل چلائے اور پانی چلا دیا یہ متوکل ہے. اس کے 2 بیٹے تھے اور ان 2 بیٹوں کو پڑھانے کے لیے ایک شخصیت کو معمور کیا, ابن سکی علم ادب اور علم نحو اور علم بلاغت میں اور معانی اور بیان میں. ابن سکی کا وہی مقام ہے جو جنابی سیبوے کا مقام ہے, اتنے بڑے عالم اور ادیب ابن سکی اس کے بچوں کو پڑھاتے ہوئے. جب 2 سال گزر گئے پڑھاتے پڑھاتے اور 2 سال کے بعد امتحان لیا اور ان دونوں بچوں کو نمایاں کامیابی ہوئی تو دربار میں جب بتایا گیا کہ اس کے بچوں نے بہت اچھے سے پڑھا, اب جوش میں آیا متوکل عباسی, اور ابن سکی سے کہا بتاؤ میرے بیٹے کیسے پڑھائے, تو بہت لائق ہے بہت اچھا پڑھائے اور نمایاں کامیابی حاصل کی. اسے جوش آیا اور اس نے عجیب سوال کیا کہ ابن سکی جی بتاؤ کہ تمہاری نگاہ میں میرے ہی 2 بیٹے افضل ہیں یا علی ابن ابی طالب کے بیٹے حسن و حسین. جیسے متوکل نے سوال کیا ایک مرتبہ ابن سکین کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا, ارے دربار میں متوکل عباسی جیسا جنرال سامنے بیٹھا جو بار بار قتل کرتا ہے
زبان جھوٹی سے کھینچ دیتا ہے, ایک خانے میں ڈکوا دیتا ہے. شیر متوکل جیسے یہ سوال کیا کہ اپنی سکیت بتاؤ تمہاری نگاہ میں, میرے یہ تو بیٹے حسن علی کے بیٹے حسن حسین, چہرہ غصے سے سرخ ہوا, بڑے دربار میں آواز بلند کی, اے متوکل تم نے کیسی بات کی؟ اور یہ مجھ سے پوچھ رہے ہو کہ علی کے بیٹے حسن حسین میں سر تمہارے بیٹے علی کے بیٹے حسن حسین بجائے خود ساتھ علی کے بیٹے طالب بجائے خود, میں علی شبن ابی طالب کی اگنا غلام کمبر کو خود تم سے اور تمہارے دونوں بیٹے سے آزاد ہونا آسان سمجھتا. اسی طرح یہ ابن سکیت کی زبان کو بھوٹی سے کھینچ دیا گیا, ان طرف طرف کے دربار میں جان لے دی کہ علی کون ہے جس علی کا عشق انسان کو اس درجہ اس سطح پہ لے جاتا ہے کہ جان کی قربانی کرتا. اب سیدھے میں سر اپنی وسیعہ بھولنے کے ساتھ نہیں دے رہا, یہاں سے جب بات آگے بڑھائیں گے علی شبن ابی طالب کی شخصیت کی ابدیت کے راز کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تاکہ نتیجتاً عاشوروں کی ابدیت کے راز کو دار کر سکیں. یہ مثالیں دے رہا, اس کے بعد وہ حکمت اور فلسفہ اور وہ راز بیان کرنے کی کوشش کروں گا. علی یہ جو لوگ حقیقت ناشناختہ ہیں, یہ جو تعارفات کبھی کبھی ہم اپنی زندگیوں میں کسی سے بات کرتے ہیں, گفتگو کرتے ہیں, مناظرہ کرتے ہیں, اتباسوں کے اس بات کے اوپر کتابیں لکھی جاتی ہیں اور علی کی افضلیت بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں. نا خمینی بچے دل فرماتے ہیں کہ جس نے علی کو افضل کہا اور کسی دوسرے انسان کے ساتھ علی کا تقابل کیا وہ اللہ کی بارگاہ میں گنہگار ہے. کس کے ساتھ تقابل کر کے علی بن ابی طالب کو افضل کہہ رہے ہو؟ حجاج بن یوسف نے جب حلیمہ سعدیہ کی بیٹی جناب حرمہ کو گرفتار کیا, اسیر تھا کہ لانا کہا میں تمہارے سر تمہارے دم سے جدا کروں گا, میں نے سنا ہے کہ تو کہتی ہے کہ علی حیرت پیغمبر گرامی اسلام باقی تمام انبیاء سے افضل ہے. کہا میں کہتی ہوں میرا ایمان ہے. کہا بتاؤ تو اتنا بڑا دعویٰ کیسے کرتی ہے؟ حرا بنت حلیمہ سعدیہ نے کہا کہ میرے دعوے کی ثبوت کے لیے بس رسول اللہ صاحب کا ایک فرمان کافی ہے جو حمی مطبط نے فرمایا کہ من آرادا ان ینظر آدم فی علم علمہ ونوح فی علمہ وابراہیم فی خلته وداود فی قوته وموسیٰ فی نعمته وعیسیٰ فی زہدہ وجنس علی وجہ علی بن ابی طالب. کیا پیغمبر نے یہ نہیں فرمایا کہ جو شخص آدم کو اس کے علم میں, لوط کو اس کے حل میں, ابراہیم کو اس کی غلط میں, داؤد کو اس کی قوت میں, موسیٰ کو اس کی حیبت میں, عیسیٰ کو اس کے زہد میں دیکھنا چاہتا ہے, اسے اللہ تعالیٰ ایک ایک نبی کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. فنجن سن رہا ہوں اچھا نہیں ہے اپنے بیتا ہے پر وجہاں نے انبیاء کی ساری خصوصیات اور خود ختمی مرتبت کی خصوصیات اللہ نے علی کے بیتا ہے پر رکھی ہیں. بولے میں دکت ہو رہی ہے بیان نہیں کر پانا جو کہہ دیئے تھے اس لیے نبی ہی کو رکھ جاتا ہوں آج کی رکھا تاکہ باتیں سارے آنا ہو پتہ ہے کون سے علی کی افضلیت ثابت کرنا اور ایسے افراد کے ساتھ نسبت دینا اور بعد میں افضل ثابت کر دینا, یہ ہم نے افضلیت ثابت نہیں کی دروازے علی بن ابی طالب کی توہین ہے. چنانچہ اللہ خود فرماتے ہیں کہ اچھا زمانے نے مجھے اتنا گرا دیا اتنا گرا دیا کہ اب ایسے لوگ سب میرا تقابل کیا جانے کہ علی اور فلاں فلاں علی کون سی خلافت ثابت کرنے کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں علی بن ابی طالب کے لیے؟ وہ کہتے ہیں علی کا پہلا نمبر ہے, وہ کہتے ہیں علی کا چوتھا نمبر ہے. ہمارا کسی اسلامی فرقے کے ساتھ امیر المومنین کے مسئلہ خلافت میں کوئی جھگڑا نہیں ہے, صرف میدان الگ ہے. جمہور سواد اعظم فرق اسلامی وہ جس خلافت کی بات کر رہے ہیں وہ خلیفۃ المسلمین ہے. ہم علی کی جس خلافت کی بات کرتے ہیں وہ خلیفۃ اللہ فی العظیم ہے. مسلمانوں کا خلیفہ کوئی بھی ہو سکتا ہے جسے وہ پکڑ کے بٹھا دے بنا دے.
انیشن نے نکالا خلیفت اللہ سے اللہ کا خلیفہ ہے جانشین خدا ہم نے انسانوں کے باعث زینت کرا دیا یہ خواتین یہ کنیزیں یہ بیویاں والقناطیر المقنطرہ من الذهب والفضہ یہ سونے اور چاندی کے ڈھیر والخیل المصممہ یہ خوبصورت گھوڑے والانعام والعرض یہ کھیتیاں یہ چوپائے سارے کے بتاؤ حیات دنیا ہم اچھا گھر بنا لے ہمارے پاس زینت ہے گھر کے ساتھ کھڑے ہو کے تصویر لیتے ہیں گاڑی کے ساتھ کھڑے ہو کے تصویر لیتے ہیں ہماری نگاہوں میں کی اہمیت ہے یہ ہمارے پاس زینت ہے علی کے لیے کس شے کو زینت قرار دیا جائے بصرہ اور کوفہ کے جب بصرہ کے بیت المال کے دروازے جب کھولے گئے دو شخصیتوں نے کھولے اصحاب شورا کے دو برجستہ شخصیتیں جب آئے بصرہ نے عثمان بن حنیف کے بالوں کو اکیڑ دیا داڑھی کو کھینچ لیا اور ایک ایک بال کھینچ لیا زخمی کر دیا اور بیت المال پہ قبضہ کیا اور جیسے ہی بیت المال کا دروازہ کھولا بے ساختہ ان کی زبانوں پر کلمات جاری ہوئے اللہ اللہ آج ہم نے اپنی منزل کو پا لیا اور پلٹ کر دوسرے دن جب امیر الملک نے حملہ کیا اور اسے بیت المال واپس لیا اور اسی سونے اور چاندی کے ڈھیروں پر جب علی بن ابی طالب کی نگاہ پڑی عجیب حقارت سے یہ لفظ استعمال کیے سونے اور چاندی کا نام لینا گوارا نہیں کیا علی نے اس دنیا کو تین طلاقیں دے دی وہ بھی بائیں جن کے بعد رجوع ممکن نہیں تمہاری دنیا ہماری خلافت اس خلافت کی اوقات امیر المومنین نے اپنی زندگی میں بتائی مقام زیکار پر یہ روایت میں نے پہلے بھی عرض کی اور پھر عرض کر رہا ہوں کیونکہ سرحد کلام کا تقاضا ہے بٹ یہ جھوٹی کانڈ رہے ہیں مقام زیکار پر امیر المومنین اور آپ کا شاگرد چچا کا بیٹا جن سے بات شروع ہوتی ہے عباس حیرت سے دیکھ کر علی ساری اسلامی دنیا کا وہ نقل آرام ہو پا وہ جھوٹی کانڈ ہے پوچھا جائے تو ہماری نگاہ میں علی کی جھوٹی کی کیا قیمت ہے اب دوبارہ غور سے جھوٹی کو دیکھا اگر آپ ناراض نہ ہو تو میں عرض کروں پاس بتاؤ چھوٹی اتنی بوسینہ بڑھ چکی ہے کہ اگر آپ پھینکے تو کوئی فقیر بھی اس کو نہیں اٹھائے گا نہ قیمت اللہ اس کی کوئی قیمت نہیں ہے جیسے کہ لوگوں نے ابن عباس کی بات سنی تو میں سنو کہ ابن عباس تمہاری اس خلافت کی قیمت علی جب نے ابی طالب کے نزدیک اس چھوٹی سے بھی کمتر ہے اور سید العلماء علامہ علی کندی نگر میں بہت خوبصورت جملہ جیسی ضمن میں کہ تاریخ انسانی میں علی ابن ابی طالب واحد حکمران ہے جو ایسا جملہ کہہ سکتے ہیں کہ تخت سلطنت پست اور علی کی جوتی بلند کیوں کہ اس لیے کہ تخت سلطنت پر کبھی باطل کے پاؤں آئے اور کبھی حق کے پاؤں آئے لیکن علی کی جوتی وہ مبارک جوتی جس میں ہمیشہ ہم کے پاؤں آئے یہ علی ہے جس علی کی خلافت بھی زینت نہ بن سکے کون سی ہے ساری کائنات میں اللہ کی ساری کائنات میں
اللہ نے کسی علی جیسی ذات کے بارے میں ذکر کرا دیا وہ آپ کی محترم زینب بنت علی ہیں. زینب یہ دو گھروں سے مرکب ہے, زینب و آپ اپنے باپ کی زینب. اب زیادہ آدمی کے بعد جہاں روک رہا ہوں تک جہاں سے بات آگے بڑھ رہا ہوں وہ دکھ جس نے علی ابن ابی طالب کو زندگی میں رلایا, بستر شہادت پر رلایا اور دنیا سے جاتے ہوئے والی کی آنکھیں نم تھی جس دکھ پہ میں چاہتا ہوں اسی دکھ کو بیان کروں. وہ علی جن کے سر اقدس میں جب ضرب لگی فرمایا فوز تو رہا پھرتا ہوا, ایک آنسو علی کی آنکھ سے نہیں آیا, لیکن شہادت سے کچھ دیر پہلے جب وصیتیں کر چکے عمومی وصیتیں اور اب خصوصی وصیتیں کرنا شروع کی, آخر میں ان کی بیٹی زینب کو بلایا اور جب وصیتیں شروع کی تو وصیت کرتے کرتے علی جیسے فصیح اور بلیغ انسان بعد میں مدینۃ العلم فارس سے پھر اس کو رو گئی اور آج علی کی زبان علی کا ساتھ نہیں دے رہی, اتنا گر گیا کہ ایک ہچکی بن گئے اور تمام حاضرین علی کا گریا سن کے رونے لگ گئے. بن معاشر کی خواتین آپ کی اولاد جب گریا کچھ تھا تو ہاتھ سے اشارہ کیا بیٹی زینب اپنے کام میرے دہن کی دائی دے رہی, اور جب شہزادی زینب اپنے کان بابا کے دہن کی دائی دے کچھ الفاظ تھے کچھ وصیت کی اور اس کی تھوڑی دیر کے بعد شروع ہے امیر المومنین کا قفص حسن سے برباد کر گئی. آپ کی شہادت ہوئی کہ 40 ہجری اور پھر 20 سال گزر گئے مسلسل, اور ان 20 سالوں میں اکثر بنو ہاشم کی خواتین پوچھا کرتی تھی اسامی زہرا زینب بنت علی بتائیں وقت آخر آپ کے بابا علی نے آپ کو کیا وصیت کی تھی, لیکن جی نے کوئی کسی کو نہیں بتایا. کربلا گزر گئی, کوفے کا مرحلہ طے ہو گیا, شام کے بازار عبور کیے اور ثانیہ زہرا کی زندگی میں وہ مرحلہ آیا جب یزید کے محل کا دربار کا آغاز ہونا تھا. ایک مرتبہ سید سجاد کو بلایا, علی زین العابدین میرا ایک پیغام بھیج رہی یزید بن معاویہ کی, تاکہ یزید سے کہے اے یزید ہم نے مسلسل 19 دن سارے سفر میں اور جو 3 دن تم نے میرے شام کے دروازے پہ بٹھایا, ہم نے ایک مرتبہ 22 دنوں میں دشمن سے چاہ کر کے مطالبہ نہیں کیا, لیکن آج کیونکہ تم نے اپنے دربار میں یہودیوں کو بلایا ہے, عیسائیوں کو بلایا, غیر مسلموں کو بلایا, ہم محمد مصطفیٰ کی بیٹیاں ہیں, بس جتنی دیر آج تو نے ہمیں اپنے دربار میں روکنا ہے صرف اتنی دیر کے ہمیں چادریں دے دو, ہم وعدہ کرتے جیسے ہی تمہارا دربار چھوڑے گی چادریں واپس کر دیں. لیکن یزید نے واپس جواب بھیجا, سید سجاد اپنی پھوپھی زینب سے کہے یزید جی کہہ رہے ایک لمحے کی بھی چادریں نہیں دی جائے. جیسے ہی جواب آیا ایک مرتبہ ثانیہ زہرا کے چہرے پر جلا آیا, فرمایا امی لیلا امی رباب امی فروان فیسران سکینا سب بیٹیوں کا نام لیا, سب ہاتھ اٹھاؤ میں یزید کے خلاف بدعا کروں گی تم سب آمین کہنا. ساری بیویوں نے ہاتھ اٹھائے, ادھر ثانیہ زہرا نے ہاتھ اٹھائے, اس سے پہلے کہ لبائے زینبی نے جنبش پیدا ہو سیدہ سجاد تڑپ گئے آگے بڑھے تب پھوپھی اماں میں ہم کو بدعا سے نہیں روکا, بدعا کرنا آپ کا حق ہے لیکن بدعا کرنے سے پہلے ایک مرتبہ اپنے بھائی اور سب کی کٹے ہوئے سر کی طرف دیکھا. اب جو ساتھی زہرا نے سر اٹھایا کیا منظر دیکھا, حسین نے علی کی آنکھوں سے آش کروایا, گویا حسین فرما رہے بہن زینب میری محنت ضائع ہو جائے گی, فرمایا بھیا حسین تیرے عشق میں تیری بہن زینب یہ مرحلہ بھی عبور کرے گی. اب پھر سے اٹھی ثانیہ زہرا نے چند قدم اٹھائے کیا دوبارہ یزید کے باہر کے دروازے پر آ کے بیٹھ گئی. سیدہ
میں سجا جا کے بڑے بھوکی اماں گھبرا گئی ہے, پریشان ہے, کہنا گھبرائی نہیں پریشان نہیں ہوں. کہ بھوکی اماں پھر کیوں بیٹھی ہے؟ کہ سنو سیدے سجا, 40 ہجری میں جب میرے بابا علی کی سر ایڈرس میں زر کری ہے اور سب سے آخر میں میرے بابا علی نے مجھے قریب بلا کر میرے کان میں کچھ وصیت کی تھی, جس کے بعد 20 سال سب مجھ سے پوچھتے رہے, اے زینب بتائیے آپ کے بابا علی نے آپ کو کیا وصیت کی تھی؟ میں نے 20 سال میں کبھی کسی کو نہیں بتایا, آج زندگی میں پہلی مرتبہ آپ کو بتانے لگی ہوں. اے سیدِ سجاد, مجھے میرے بابا علی نے کہا تھا, اے بیٹی زینب تجھے اپنی زندگی میں ایک دن ننگے سر شدید جیسے شرابی کے دربار میں جانا پڑے گا, اور اے بیٹی زینب جب ایسا وقت آ جائے تو گھبرانا نہیں, پریشان نہ ہونا, میں علی وعدہ کرتا ہوں میں آؤں گا تجھے اپنے ساتھ لے کے جاؤں گا. ایسا میں اپنے بابا علی کا انتظار کر رہی ہوں. جب کچھ ہمیں گزرے تھے اور یہ بی بی اٹھی کھڑی ہوئی اور کہا السلام علیکم یا بتا, السلام علیکم یا امیر المومنین. پروردگار ہمارے والدین کے گناہ کو معاف کرنا, ہم سب کو بصیرت عطا کرنا, ہم سب کو مکتب عاشورا کا شاگرد بننے کی توفیق عطا فرما, ہم سب کو معرفت المومنین عطا فرما. اور اے عزت دل روح کی سکتے ہیں جو مومنین بیمار ہیں شفا عطا فرما, جو تندرست ہیں ان کی تندرستی دور فرما, جو پریشان والے ان کی پریشانی کو دور فرما, جو بے اولاد ہیں اولاد عطا فرما, تو یہ عزت کر کے سب کچھ ہمارے دل کی جگہ عطا فرما. ہمارے تمام دعاؤں کو مستجاب فرما.